بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، پھر سے میں آپ سب کا ہمارے یوٹیوب چینل معرفت القرآن میں تہہ دل سے استقبال کرتی ہوں۔ ناظرین، آج میں بڑا اہم مسئلہ بتانا چاہتی ہوں۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پہلے جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ ناظرین، آج کے اپنے اس ویڈیو میں میں علماء اکرام کی ایک سخت وعید آپ تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ تنبیہ فرمائی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں سے شرعاً ناجائز کام لینا سخت منع ہے۔ انجام کار اس کا ایسا ہے کہ وہ شخص جو ان کاموں کو ناجائز استعمال کرے گا اندھا ہو کر مرے گا۔ ناظرین، یہی اہم بات جو مجھے آپ تک پہنچانی تھی کہ ان اعمال کو ناجائز بالکل بھی استعمال نہ کیا جائے، جہاں ضرورت ہے وہی عمل کیا جائے اور عمل کا فائدہ اسی وقت ہوگا، ورنہ بجائے فائدے کے بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا، وہ نقصان جان کا بھی ہو سکتا ہے اور مال کا بھی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی میری مختصر سی ویڈیو۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ پھر بہت جلد میں آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر رہوں گی ایک نئے مسئلے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔